وجہ ہے تیری سانس سے یا محمد محمد نکلتا رہے جو بھی صبح میرے محبوب تیرا تو ایک کام چل رہا ہے وہ ٹھیک ہے ہم کام چل رہا ہے یار الگ نہیں ہے کام کرو تو ہمارا کون سا پیسہ ہے اب وہی تو میرج بھی ہے نہیں تو سمجھتے نہیں میرا بات کو سچ میں اللہ وہی تو کرتا ہوں اللہ جھوٹ کون نہیں جاتا میں دس ہزار روپئے کہتا ہوں بہت پریشان ان شاء اللہ میں کتنا سبق گیا پانی ملے نہیں ابھی تک ٹینشن ختم ہو گیا بھائی شادی ہو گیا میرا کرنٹ میرا سوجا ختم